موتاج سی کنچ سری دپنس اے فاطمہ یہ کیا کرن دپنس چا گو یہ دنیا اس من خیال امی چھو دیت مد مل سن سن جوتی سج وہ سلیمان کی بیٹی جنت میں فاطمہ کی کنی ہے سچ فاطمہ اے علی یتن دنیا پرست بنا اے فاطمہ یتن دنیا دنیا کر کیا نبی پاک دنیا میں دعا منگن اللہم امتنی مسکینا اے خدا یا یلبیم دنیا نیرے بگوچوس آسن مسکینن من عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ آئی در خدمت جناب نبی لولاک علیہ السلام دن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا جھل چھو یہ دعا کرن دن اے عائشہ پہ کیا منائی قیامت کی دو یلمان دارن حساب لائی یل سرمائی دارن حساب لائی ہم سات ناسن مسکینن گئی مالدار ہونا اس کیا چلا حساب اس لیے وقت کیوں میں نے عزیزو دنیا پرست مت بن لین اگر بنن چو اخرتش کریو فکر بل تؤسرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا دنیا کو کبھی گلے نہیں لگانا دنیا پرست کبھی نہیں بننا یہ دنیا کبھی کو بھلا یہ دنیا چھوڑ وہ ہلاک ہے اس لیے وقت کیوں میں آنے جوانوں نے نبی باغ علیہ السلام کر بیان دپن بہترین نکاح چسوئی نکاح آسان نکاح کرن بیست گیس آسان خاندر کرن بیاکتی گیس نمی چور تنگ خاندر کرن خطر ونکن چو کوری محل کور زیت تراوان پانون کلبون کن میں مالیا کیا دلی دبن کر کیا میں چو گوڑ دہلش رفی کرن الگ جمع خاندر خاندر وہ لش رفی کرن الگ جمع خاندر خطر پوچھوس نیری مزور پوچھوس دبا کر کیا اس لیے وقت کیوں جوانوں سماج اسمان میں بنائیوں بدا سماج اسمان میں بنائیوں فضول خرچی میں کریوں کیا جی قرآن کریم فرمو ان المبذرین کان اخوان الشیاطین قرآن فرمو فضول خرچی کرن ویلچ کم سن دوست شیطان سن فضول خرچی کرن ویلچ شیطان سن یار آسن کیا جی امچن خدا سن وفادار آسن وقت کیوں میں عزیز و نکاس سست کرو نکاح کریو سست واللہ کیا اتمن چو خوش خدا تو خدای سو صل اللہ علیہ وسلم کیا دنیا اگر دنیا پرست خطر آئیشا نکاح کرنے تلکو سا دولت اس حضرت خدیجہ تل مگر حضور و فرموس خدیجہ بکر نکاح مگر یہ دولت کا سوری گریب انت مسکین انمز کا سنڈونے یہ دولت کا سوری مسکین انت محتاج انمز کا سنڈ تبدیل تو وقت کیوں میں آنو جوانو خدیجہ نے فرمایا آقا کوئی بات نہیں ہے یمزید زمیرز گا چک کھوئی گا چک خدیجہ وہی کرے گی یا رسول اللہ یا تندر خدیجہ رضی اللہ نازائی پام دن تان دن تو پوز مجھ کمیز دیوان سید کورت نکا علی عزب اللہ کمیز مجنون سید کورت نکا علی عزب اللہ کل تک جو محلوں میں رہا کرتی تھی کل تک جس کو کنیز ہوا دیا کرتی تھی آج چھو سوئی جھوپڑی من روزا آج چھو سوئی تات خجرے ناز اسمان بیاما یت خجرے ناز اسمان تل وطرن دوس آسن یت خجرے ناز اسمان تل کن بیان سن جائی دیوز آسن خضر دیلن ہل چار پائی عائشہ خدیجہ فرمان اس دولت سے بہتر یہی چٹائی ہے اس عالی مقام سے بہتر یہی گرم
غیبت کی زندگی ہے اے خدیجہ کیوں کیا وجہ لیکن وہ سکون مجھے اس محل میں نہیں ملتا تھا جو سکون مجھے نبی کے حجرے میں ملا تھا بغن میں آنی جوانا ال سکون آش اتمنان آش بچن دون پانوین مائیت محبت آش اگر نبر کنٹینٹ دیدین پتیل آتمن زندگی گزارن مگر ال مائیت محبت سکون آش من خوش نتکی جا گھر جتیم یمن آلہ مکان چھ بڑ بڑ صوف چھ مکان اندر بڑ درگ گلین چھ پنین گرن اندر درویت مگر سکون ان خاندار ان خاندار سید برابر خاندار سید برابر دی خاندار اس خاندار سید برابر دی دبن مولانا وجہ کیا میں مستمع ونی قرآنن ہن لباس لکم انتم لباس لہن دبن اے خاتون چچن لباس خاتون چچن لباس اے مردہ چچو خاتون ان لباس دبن میانی خدای تجازد چچن لباس اچ مثال دبن لباس اچ کام چھا ساتر پوشی کریں چھنا امیس کوئری گیسی گلتی تکن سا ایمچ منتادگار اسمان سامنس وطن اسمانس گیس بہن اسمانس گیس رن اسمانس گیس شہر اسمانس گیس میں کیا کروز درگزر ات کیا کرو درگزر کروز کیس درگزر کرن چو پسند کمیس ذات پاکی حضرتی مگر وقتی کی جوان اگر نچائی کب تو گل بناون لجتان دین اگر کوئری زائی مل بین زائی کو پورت لجتان دین ون کیا زائز پور اگر ون بیاغ زائد پت کیا زائز دی اسا طلاق مقلے ان سامن مز کیوں دلیل وجہ کیوں دبک زو کوئر زائز پیٹس پیٹس دسا طلاق میں دب حدا یہ چھا وہ امسی کوئری خدا امی زائی کور یہ چھا وہ امسی بیدی خدا امی زائی کور سمان چک چلینج کرن زائد پاکی حضرت اللہ رب دپن انسان میں کسی کی مجال نہیں سجی امی زکور یعنی چو یہ چو سو ذات پاکی حضرت اللہ مٹھارا غزد پر شرک مسا کری جو ایتی شریف پھارا جمیس طلاق دیو جو خدا ہے اس کیا ٹھارا ہے سکو سکو اکھ میں کور دنو اللہ تعالیٰ بچین اللہ تعالیٰ کری رحم یہ گیسے نام ستان پر عزاز یہ گیسے وانو نام سادل علم سکور زائی الحمدللہ رب رب سوزتن مگر حیوگ جام کرزیس عطا حیوگ لباس کرزیس عطا فاطمہ سن حیاء کرزیس حضرت زینب رضی اللہ عنہ سن حیاء کرزیس تیار الٹ چیمیس کیا دیوان تان دیوان تپام دیوان الٹ چیمیس ایمن ویری وغیر اسم رد الزام رد الزام دیوان مدب یوت کیا قصور چیمیس کوئری یہ تو چوسا قصور ہی چکو یہ تو چوسا خدا کہ یہ پنا پرور دیگارن اکو مدب یتگار اسم رد سگارتو